बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप लोग? ठीक ठाक, खैरियत से? अल्हम्दुलिल्लाह। उम्मीद करती हूँ आप जहाँ कहीं भी होंगे बिल्कुल ठीक ठाक खैर खैरियत से होंगे और अल्लाह ताला की बेपनाह नेमतों का शुक्र अदा कर रहे होंगे। आज मेरे साथ बहुत खूबसूरत मेहमान हैं। ना सिर्फ वो चेहरे से खूबसूरती हैं, ना सिर्फ अल्लाह ने उन्हें खूबसूरत चेहरा अता फरमाया है, जितना खूबसूरत चेहरा है उतना ही खूबसूरत दिल अल्लाह ताला ने उन्हें अता फरमाया है। जी हाँ, मैं बात कर रही हूँ एक ऐसी खातून की जिनका ताल्लुक़ पॉलिटिक्स से भी रहा, जिनका ताल्लुक़ सोशल वर्क से भी रहा, जिनका ताल्लुक़ पाकिस्तान में जहाँ कहीं भी अच्छा काम हो और कोई उन्हें मदद के लिए पुकारे तो ये दौड़ी चली आती हैं। मैं बात कर रही हूँ एक्स MPA ज़रीन ज़िया साहिबा की। नेशनल पीस काउंसिल ऑफ पाकिस्तान KPK की प्रेसिडेंट हैं। खुशामदीद कहती हैं आपको मैम। थैंक यू सो मच। कैसे हैं आप? अल्लाह का शुक्र। आप कोहाट आई हैं और कोहाट ये बताएं कि कितनी आपकी यादें जुड़ी हैं और कितने टाइम के बाद कोहाट आना होता है आपका? थैंक यू सो मच, आपने बहुत अच्छा सवाल किया। कोहाट से मेरी बहुत यादें जुड़ी हुई है और आज जिस हॉल में प्रोग्राम था तो उस हॉल में ये मेरा नेशनल पीस काउंसिल का तो पहला प्रोग्राम था, लेकिन इससे पहले मेरे 2 प्रोग्राम में यहाँ अटेंड कर चुकी थी। अच्छा, माशाअल्लाह। और कोहाट से जब मैंने सियासत का भी शुरुआत की थी तो उस वक्त भी मेरी कोहाट से शुरुआत थी। तो आज मैं वही सोच रही थी कि मैंने नेशनल पीस काउंसिल की जो शुरुआत की है तब भी कोहाट में पहला प्रोग्राम, और जब मैंने PTI की लेडीज़ विंग बनाई तब भी मैंने कोहाट से स्टार्ट लिया था। तो मेरे ख्याल में कोहाट के लोगों और मेरा बहुत करीबी रिश्ता है। ये हमारे लिए ऑनर की बात है कि मैम के दोनों करियर का आगाज़ जो है वो कोहाट से हुए। कोहाट से उन्होंने कोहाट के लोगों से उनको इतनी मोहब्बत हुई है कि अल्लाह ताला ने उनके लिए वो जो कामयाबी का जो पहला सेरा होता है वो कोहाट से रखा। मैम ये बताएं कि आपका ताल्लुक़ तो सियासत से भी रहा। आपने मुझे बताया कि 15 साल से आप पॉलिटिक्स का हिस्सा हैं। तो सियासत तो ख़ुद होती भी है, ख़ुद में ही एक कह लें कि खिदमत खल्क होती है। फिर आपने नेशनल पीस का इंतखाब क्यों किया? देखिए, जैसे आपने कहा पॉलिटिक्स अगर मेन आप करें तो वैसे वो भी एक खिदमत है जी। अगर उसके 2 पहलू है, कोई लोग पॉपुलैरिटी के लिए करते कोई, लेकिन मेन जो मकसद है सियासत का और मैंने ज्वाइन किया था वो मैंने खिदमत के लिए किया था। तो जहाँ तक आप नेशनल पीस काउंसिल में सियासत में मैं MPA आई, मैं पार्लियामेंट का हिस्सा बनी और मेरे से जितना हो सकता था मैंने अपने तौर पे बहुत हर जगह पे मैंने फ़ाइट की और मैं जितना हो सकता था मैंने काम किया, अपने ज़िले में भी किया और जहाँ पे किसी के साथ भी हुआ सूबे में भी किया। लेकिन वो मेरे अंदर एक तशनगी है क्योंकि जो मैं करना चाहती थी वो मैं नहीं कर सकी। और सिर्फ मैंने चाहे आप एक दफ़ा भी अगर आप मिनिस्टर के लेवल तक भी आ जाते हैं तो आप वो कुछ एक दफ़ा से नहीं कर सकते जो जितनी पसमानदगी हमारे इलाक़ों में है, चाहे कोहाट ले लो और स्पेशली जो मेरा साउथ बेल्ट है, पहले तो ये 7 ज़िले थे अब 11 ज़िले हो गए हैं। तो यहाँ पे बहुत ही पसमानदगी है, चाहे वो आप पानी का मसला ले ले, आप हेल्थ इशू ले ले, आप एजुकेशन ले ले, और जो सबसे बड़ा इशू है वो इलेक्ट्रिसिटी बिजली का बहुत ही हालात ख़राब है। तो मैंने अपनी जो मेरी तशनगी थी मैंने कहा जो वहाँ पे नहीं कर सकी तो मैंने नेशनल पीस काउंसिल ज्वाइन किया और जो मेरे अंदर एक खाना मतलब खाली था वो मैं चाह रही हूँ कि मैं लोगों के लिए और इस मुल्क की मतलब पीस के लिए वर्क करूँ, पीस के लिए काम करूँ, क्योंकि अगर आपके मुल्क में अमन है, पीस है, तभी ये मुल्क तरक्की कर सकता है। और अमन और पीस एक ऐसी चीज़ है कि इसको आपने अपने घर से शुरू करना है। बिल्कुल सही। आपने अपने इलाके से शुरू करना है। फ़र्ज़ करें आपके घर में अगर बच्चा भी है, आप उसकी अच्छी तरबियत करेंगे तो वो बाहर निकलेगा, वो अच्छी एजुकेशन लेगा और तब किसी मकाम पे जाएगा, तब वो अच्छी बात लोगों में फैलाएगा। बिल्कुल सही। तो इस वजह से मैंने नेशनल पीस काउंसिल किया और अब देखिए कि
میں جہاں جہاں بھی جاؤں اس پہ میرے اوپر برڈن نہیں ہے. میرا یہ ہے کہ جتنا مجھ سے ہو سکے میں اس پاکستان کے لیے اور اس کے اپنے جتنے بھی ہمارے ادارے ہیں، مطلب اکثر لوگ کہتے ہیں کہ ہماری فوج، جتنے جو ہمارے فوج ہے یا ہماری پولیس ہے یا ہمارے اور ادارے ہیں جو بارڈرز پہ کام کر رہی ہیں، ہم کہتے ہیں کہ ہم ان کے لیے بھی آواز اٹھائے، اور جہاں پہ بھی کوئی مسئلہ ہو، اگر عوام کو بھی کوئی مسئلہ ہو تو ہم ان عوام کے لیے بھی اور ان کی ایشوز کو ہائی لائٹ کریں ان کو، اور لیکن تھرو پیس، نہ دہشت گردی، نہ کوئی انتشار، ایک اچھے پازیٹیو. آپ نے دیکھا ہے کہ آپ نے ابھی دیکھا کہ افغانستان میں کتنے سال کی جنگ تھی، 25-30 سالوں سے وہاں انتشار تھا، لیکن اس کو قابو نہیں کر سکے. 20 سال بعد بھی وہ امن کی طرف آئے ہیں. 25 سال بعد آپ نے دیکھا کہ جتنی بھی بین الاقوامی طاقتیں تھی وہ ساری ہار گئی اور واپس اسی امن معاہدے پہ آئی. تو اس لیے نیشنل پیس کونسل جو ہے یہ ہر جگہ ایک امن کا ادارہ، اور ہم نے امن کی آواز کو پروموٹ کرنا ہے. میم آپ نے امن کی بات کی، آپ نے سوسائٹی میں رول پلے کرنے کی بات کی. اگر ہم خواتین کی بات کریں تو خواتین کے لیے تو بڑا مشکل ہو جاتا ہے کسی بھی ادارے میں کام کرنا، اپنی ایکٹیویٹیز کو ساتھ لے کے چلنا، اپنی فیملی کو ٹائم دینا. تو بینگ اے وومن آپ کیا سمجھتی ہیں کہ فیمیل کو کس طریقے سے مینج کرنا چاہیے یا کس طریقے سے وہ بیلنس کر سکتی ہیں اور کتنی مشکلات ہو سکتی ہیں خواتین کو؟ دیکھیے خواتین، جیسے آپ نے بات کی ہے کہ خواتین کے لیے اداروں میں کام کرنا، دیکھیے وہ بھی تو خواتین تھی جب 1947 پاکستان بن رہا تھا، تو اس وقت فاطمہ علی جناح، پھر رانا لیاقت علی خان، اس وقت کی خواتین نے کتنا بڑھ چڑھ کر پاکستان کے بنانے میں حصہ لیا تھا. تو جب اس وقت کی خواتین کسی سے بھی نہیں ڈری اور انہوں نے بڑھ چڑھ کے پاکستان بنانے میں قائد اعظم کے سنگ کام کیا، تو آج کی خواتین تو ماشاءاللہ بہت ہی کوالیفائڈ بھی ہے، بہت ہی بولڈ بھی ہے، بہت بہادر بھی ہے. تو آج کل کی خواتین کو لڑنا نہیں چاہیے. اور آپ کو پتہ ہے کہ سب سے جو مشکل کام ہے ایز اے ماں، ایک خاتون جب ماں بنتی ہے تو اپنے گھر کو اور اپنے بچوں کی تربیت کرنا، اس سے مشکل کام کوئی نہیں ہے. کوئی ادارہ نہیں ہے، کسی ادارے کی سرپرستی کرنا کوئی مشکل نہیں اگر خاتون ایجوکیٹڈ ہو. سب سے جو مشکل کام ہے اپنے گھر کی سربراہی کرنا، اپنے بچوں کی تربیت کرنا. وہ سب سے، اگر ایک ماں اپنے بچوں کی تربیت کرا سکتی ہے، آپ نے دیکھا کہ بے نظیر تھی تو انہوں نے اس ملک کی وزیر اعظم، ایشیا کی پہلی وزیر اعظم بنی اور وہ انہوں نے اسی ملک کو چلایا. تو یہ کبھی بھی نہیں ہے کہ خاتون ہوگی تو ہاں ہرڈلز آتے ہیں، ہر ادارے میں آتے ہیں، چاہے وہ پالیٹکس ہو، چاہے وہ پولیس ہو، چاہے وہ بیوروکریسی ہو، ہر ادارے میں ہرڈلز آتے ہیں. لیکن کام تو یہ ہے کہ آپ اس ہرڈلز کو توڑتے ہوئے آگے نکل جائیں. اور بالکل دوستو، کوئی بھی معاشرہ، کوئی بھی قوم اس وقت تک ترقی نہیں کرتا جب تک خواتین مردوں کے شانہ بشانہ کام نہ کریں. میم اس وقت آپ کو بہت سارے لوگ دیکھ رہے ہیں اور وہ فیمیل بھی دیکھ رہی ہیں جو کچھ کرنا تو چاہتی ہیں لیکن انہیں سمجھ نہیں آتا کہ کس طریقے سے ہم اپنے ملک کے لیے، اپنی کمیونٹی کے لیے کچھ کر سکیں. ایسی بہت ساری بہنوں کو، ایسی بہت ساری بیٹیوں کو آپ کیا میسج دیں گی؟ جی میں اپنی تمام کے پی کی خواتین اور جتنے بھی پاکستان کی خواتین، لیکن اسپیشلی کے پی خواتین کو وہی یہ میسج دینا چاہوں گی کہ دیکھیں شارٹ کٹ، جو خواتین شارٹ کٹ کو اپناتی ہیں وہ کبھی بھی کامیاب نہیں ہو سکتی. وہ کبھی بھی، آپ نے جب کام کرنا ہے آپ کی اللہ تعالیٰ کے اوپر ایک مضبوطی ہو، آپ اللہ کے اوپر ایمان آپ کا ہو، اور جب آپ محنت کریں گی تو آپ کی محنت کبھی بھی اللہ تعالیٰ رائے گاہ جانے نہیں دے گی. آپ آگے بڑھتے جائیں، آپ اپنی کمیونٹی کے لیے محنت کریں اور انشاءاللہ جب آپ محنت کرے گی ایک نہ ایک دن وہی کمیونٹی آپ کو سپورٹ کر کے آگے لے کر جائے گی. یہ کبھی بھی نہیں ہوتا کہ آپ کسی کو پانی ٹپکائیں گی اور وہ آپ کے راستے میں کانٹے رکھے گا، وہ کبھی بھی نہیں ہوتا. تو میری اپنی خواتین کے لیے اور اپنی اسپیشل لڑکیوں کے لیے، ساروں کے لیے یہی میسج ہے، اور وہ کام کرے اور میرے تمام ان کے والدین کے لیے بھی میسج ہے کہ اگر آپ کی بچیاں کچھ کرنا چاہتی ہیں تو آپ انہیں سپورٹ کریں، نہ کہ ان کے لیے ہرڈلز لگائیں، کیونکہ جب تک خاتون کی یا بچیوں کے پیچھے گھر سے سپورٹ نہیں ہوگا تو پھر ان کے لیے مشکلات.
بہت بہت شکریہ زرین ضیاء صاحبہ آپ کے قیمتی وقت کا. آپ نے اپنے قیمتی لمحات ہمارے نام کیے, زی راکس کے نام کیے, اور اللہ تعالیٰ آپ کو اسی طرح مزید کامیابیوں سے ہمکنار فرمائے. کوہاٹ والوں کو سلام کرتی ہوں. کافی کوہاٹ والے مجھے جانتے ہیں اور جو نہیں جانتے ان کو بھی بہت بہت سلام. اللہ حافظ. تھینک یو سو مچ.